السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. خیر مقدم ہے آپ کا فدا نامے میں. دوستو, ہم نے امام احمد رضا خان علیہ رحمۃ رضوان کا تذکرہ خیر تو بہت سنا ہے, لیکن آپ کے آبا و اجداد کے متعلق بہت کم تذکرہ ہی پڑھا یا سنا گیا ہوگا. آئیے آج ہم اعلیٰ حضرت امام احمد رضا علیہ رحمۃ رضوان کے دادا جان کے حوالے سے مختصر تعارف پیش کرتے ہیں. زبدۃ الکاملین, قدوۃ الواصلین, امام العلماء مولانا شاہ رضا علی خان علیہ رحمۃ رضوان کی ولادت باسعادت 1227 ہجری میں بریلی شریف یو پی ہند میں ہوئی. آپ رحمۃ اللہ علیہ عارف اللہ, صاحب کمالات باہرہ و کرامات ظاہرہ, یعنی ظاہری اور باطنی کمالات سے بھرپور تھے. آپ رحمۃ اللہ علیہ اپنے زمانے کے مشہور بزرگ اور عالم دین گزرے ہیں. محاسن و کمالات کے پیکر عظیم الشان اور جلیل المکان ہستی تھے. آپ کی شخصیت و عظمت مسلمات تھی. آپ رحمۃ اللہ علیہ کی زندگی تبلیغ دین اور خدمت خلق کے لیے معمور تھی. آپ رحمۃ اللہ علیہ نے درس و تدریس, تبلیغ دین متین اور ہدایت مسلمین میں تمام عمر مصروف عمل رہے. آپ رحمۃ اللہ علیہ شمع رشد و ہدایات تھے. آپ رحمۃ اللہ علیہ نے علم کے دریا بہائے, عشق رسول کے چراغ جلائے. آپ کے فیض و برکات نے حیرت انگیز انقلاب برپا کیا. شجر رضویت آپ کے وجود مسعود سے بار آور ہوا, یعنی آپ رحمۃ اللہ علیہ امام اہل سنت امام احمد رضا خان کے دادا جان ہیں. اعلیٰ حضرت علیہ رحمۃ رضوان کے عشق و عرفان کے معراج مولانا شاہ رضا علی خان علیہ رحمۃ رضوان کی خدمات کی نشانی ہے. اعلیٰ حضرت امام احمد رضا علیہ رحمۃ رضوان آپ کو مولائے اعظم کے نام سے یاد فرماتے تھے. تاج العلماء, راس الفضلاء, بقیۃ السلف, حجت الخلف مولانا شاہ نقی علی خان علیہ رحمۃ رضوان مولانا رضا علی خان علیہ رحمۃ رضوان کے فرزند ہیں, اور رئیس المتکلمین نے اپنے والد ماجد ہی سے علوم کی تحصیل و تکمیل فرمائی. مولانا شاہ رضا علی خان علیہ رحمۃ رضوان کے پوتے اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان فاضل بریلوی ہیں. اعلیٰ حضرت نے حضور مولانا رضا علی خان علیہ رحمۃ رضوان کے آغوش محبت میں نشو نما پائی. مولانا رضا علی خان علیہ رحمۃ رضوان کے مشہور شاگردوں میں مولانا محمد حسن علمی صاحب خطبات علمی رحمۃ اللہ علیہ کا نام آتا ہے. عالم اسلام مولانا رضا علی خان علیہ رحمۃ رضوان کی زرعی خدمات کو کبھی فراموش نہیں کر سکتا. حضرت مولانا شاہ رضا علی خان علیہ رحمۃ رضوان بروز اتوار 2 جمادی الاولیٰ 1286 ہجری بمطابق 27 نومبر 1859 عیسوی کو بریلی شریف میں وصال فرمایا. آپ کا مزار مبارک بریلی شریف یو پی میں ہے. آج بھی اس شاخ کے لیے فیوز و برکات کا مینارہ ہے. انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. آپ اپنا اور اپنے پیاروں کا خاص خیال رکھیں, اور خصوصی طور پر ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں, اور ہماری ویڈیو کو اپنے دوست و احباب تک لازمی طور پر شیئر کریں. السلام علیکم.